پازیٹو پاکستان لاہور چیپٹر نے گزشتہ دنوں مختلف یونیورسٹیز کے طلبہ و طلبات کے لیے لاہور سکول آف مینجمنٹ سائنس میں ینگ انٹلیکچوئل فارم کا انعقاد کیا۔ اس کا موضوع سیلف ڈسکوری رکھا گیا۔ آج کل کی نوجوان نسل کے لیے یہ موضوع بہت اہمیت کا حامل ہے۔ آج کے نوجوان اپنی زندگی کا مقصد پہچاننے سے قاصر ہیں۔ ہر انسان میں خدا نے لاتعداد صلاحیتیں رکھی ہیں جو ہر کسی کو ایک دوسرے سے مختلف اور منفرد بناتی ہیں۔ انسان بہت مضبوط ہے اور صحیح فیصلے انسان کی زندگی سنوارتے ہیں۔ اس فارم کے مہمان نے خصوصی فرق شاہ تھے جو عمران خان کے ہم شکل ہونے کی وجہ سے خاصی شہرت رکھتے ہیں۔ انہوں نے بھی شرکا کو اپنی صلاحیتوں کو پہچاننے اور جگانے کو کہا کہ دنیا میں کچھ مشکل نہیں، لگن ضروری ہے۔ فارم کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا۔ سعدیہ خالد نے شرکا کو پازیٹو پاکستان تعارف کروایا۔ علی عباس نے شرکا کے سوالوں کا جواب بھی دیے۔ اس موقع پر تقریب کے شرکا نے لاہور 24 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، پازیٹو پاکستان ایک آرگنائزیشن ہے جس کا بیسک مقصد یہ ہے کہ نوجوان نسل کے اندر مثبت فکر و عمل پیدا کرنا۔ اس حوالے سے ہمارے ماہانہ اور سالانہ طور پہ بہت سے ایونٹس ہوتے رہتے ہیں، تو یہ ایک چھوٹا سا ہماری کانفرنس ہوتی ہے ینگ انٹلیکچوئل فورم۔ تو اس میں ہم کسی انٹلیکچوئل پرسنالٹی کو بلاتے ہیں، ڈفرینٹ ہم لوگ ٹاپکس لیتے ہیں۔ سیلف ڈسکوری کا جو ٹاپک ہے اس کے اوپر ہم نے اس لیے لیا کہ نوجوان نسل اس ٹائم بہت زیادہ منفی سرگرمیوں میں شمولیت اختیار کر رہی ہے، تو اس حوالے سے ہمارا اس کا مقصد یہ تھا کہ ہم نوجوانوں کو یہ بتائیں کہ ان کا مقصد کیا ہے، وہ کس وجہ سے پیدا ہوئے ہیں، ان کی اس دنیا میں آنے کا مقصد کیا ہے، اس کو جانیں اور اس کے اوپر کام کریں۔ جی، پازیٹو پاکستان بیسیکلی آج جو ہے نا اپنا ینگ انٹلیکچوئل فورم جو ہے نا وہ آرگنائز کر رہا ہے۔ تو بیسیکلی اس کا پرپز یہ ہے کہ جو آنے والی یوتھ ہے، یہ ینگ جنریشن ہے، یہ کرنٹلی جو ہمارے پاس ہے، ان کے اندر جو ہے نا وہ گرومنگ پیدا کی جائے، ان کو بتایا جائے کہ بیسیکلی ان کا پرپز، ان کا لرننگ، ان کی کیا ہے، ان کو ان فیوچر کیا اپنے پازیٹو پاکستان کے لیے کیا ورکنگ کرنی چاہیے۔ السلام علیکم، میرا نام ہے گلے فاطمہ اور میں نے ایم ایس سی اکاؤنٹنگ اینڈ فائنانس کیا ہوا ہے۔ میں پازیٹو پاکستان پچھلے 2 سال سے ایسوسیٹ ہوں اور میں یہاں پر ایز اے سائبر ایڈمن اور لاہور چیپٹر کی وائی آئی ایف کوآرڈینیٹر ہوں۔ یہ آج کا جو وائی آئی ایف کوآرڈینیٹر ہے، اس کا جو انتظام ہے وہ لاہور چیپٹر نے مل کر کیا ہے، اور آج کے ہمارے گیسٹ اسپیکر ہیں علی عباس صاحب۔ اس قسم کے فورمز کی ہمارے یوتھ کو آج کل بہت زیادہ ضرورت ہے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے یوتھ کے پاس ایک پراپر پلیٹ فارم نہیں ہے، اور اس پراپر پلیٹ فارم کی بہت زیادہ ضرورت ہے کہ لوگ جو ہیں وہ جان سکیں، اور جو ان کا آج ہے سیلف ڈسکوری ایک ایسا ٹاپک ہے جو آج کے وقت کی ضرورت ہے۔ بیسیکلی ینگ انٹلیکچوئل فورم جو ہے وہ اس لیے تاکہ ہماری جو یوتھ ہے اس کو اپرچونیٹیز نہیں ملتی ہیں، وہ اپرچونیٹیز اگر وہ اس کو ایکسپلور کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے۔ اینڈ سیکنڈلی، آئی ہیو ریسنٹلی جوائن پازیٹو پاکستان۔ اس کا بیسک مقصد یہی ہے تاکہ جو میری اسکلز ہیں ایز اے گرافک ڈیزائنر، تو میں اس کو زیادہ جو ہے وہ انہانس کر سکوں اور ان پہ جو مور زیادہ جو ہے جی۔ پازیٹو پاکستان جو ہے اس کے ڈفرینٹ چیپٹرز ہیں اسلام آباد میں، فیصل آباد میں، لاہور میں، ملتان میں اور میر پور میں، اور بھی ڈفرینٹ جتنے بھی پروونشل سٹیز ہیں۔ تو لاہور میں لاہور چیپٹر کے تحت جو ہے ہر مہینے جو ہے ینگ انٹلیکچوئل فورم کا انعقاد ہوتا ہے، اور اس کا جو مین پرپز یہ ہے کہ بیسیکلی اس کے نام سے ظاہر ہے ینگ انٹلیکچوئل فورم، کہ ہم نے جو ہے انٹلیکچوئل اور کرٹیکل ایبلٹیز کو انہانس کرنا ہے، اور ہم اس میں ڈفرینٹ موٹیویشنل لیکچرز رکھتے ہیں، جیسے سیلف ڈسکوری ہو گیا، لیڈرشپ اسکلز ہو گیا، یا موٹیویشنل اسکلز ہو گیا۔ تو بیسیکلی یہ اسکلز جو ہیں نوجوانوں کے لیے بہت زیادہ ضروری ہیں، تاکہ وہ اپنے اندر جو اپنے انر پوٹینشیلس کو پہچان سکیں، اور پھر اس کے لحاظ سے وہ اپنی ان پوٹینشیلس کو یوٹیلائز کرتے ہوئے جو ہے وہ سکسیزفل سٹیزنس بن سکیں۔ کیمرہ مین عاقل عاشق کے ساتھ خاور گزار، لاہور 24 نیوز، لاہور۔